आज हम डिस्कस करेंगे रिंग वर्म एंड एस्केरियासिस के बारे में। तो रिंग वर्म और एस्केरियासिस बहुत कॉमन डिजीजेज हैं और आज की वीडियो में हम इन दोनों डिजीजेस को डिटेल से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं रिंग वर्म की। तो रिंग वर्म क्या है? रिंग वर्म एक स्किन डिजीज है, यानी ये जिल्द के ऊपर ये डिजीज होती है और इसका जो एजेंट है यानी जो कि इस डिजीज की वजह बनता है जो ऑर्गेनिज्म, वो है फंजाई, यानी फंगस की जो स्पीशीज हैं वो इस डिजीज की वजह बनती हैं। तो फंजाई का एक ग्रुप है जिसे कहा जाता है डर्मोफाइट्स। तो डर्मोफाइट्स जो हैं वो रिंग वर्म की वजह हैं। तो डर्मोफाइट्स में जो पाई जाने वाली फंजाई की स्पीशीज हैं वो हमें कुछ इस तरह से नजर आती हैं। और अगर हम बात करें फंजाई की, तो फंजाई ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि मल्टी सेलुलर होते हैं, लेकिन ये जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये अपना फूड खुद प्रिपेयर नहीं कर सकते, इसलिए ये अपने फूड के लिए दूसरे ऑर्गेनिजम्स पे डिपेंड करते हैं। या तो ये उन ऑर्गेनिज्म में डिजीज कॉज करते हैं या ये क्या करते हैं कि जो डेड ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके ऊपर ये ग्रो करके अपना फूड हासिल करते हैं। तो अगर हम बात करें डिजीज कॉजिंग फंजाई की, तो वो ज्यादातर क्या होते हैं? पैथोजेनिक होते हैं, यानी जो डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो पैथोजेनिक ऑर्गेनिजम्स कहलाते हैं। और अगर हम बात करें डर्मोफाइट्स की, तो डर्मोफाइट्स क्या हैं? पैथोजेनिक फंजाई हैं जो कि इन्फेक्ट करते हैं स्किन को, यानी ये सबसे ज्यादा असरअंदाज होते हैं स्किन के ऊपर, हमारी जिल्द के ऊपर। इसके अलावा हेयर्स और नेल्स पे भी ये जो फंजाई की स्पीशीज हैं ये वाली, तो ये अटैक करती हैं। अब हम एक और डायग्राम की मदद से देखते हैं कि रिंग वर्म में जो स्किन है वो किस तरह की हो जाती है। तो अगर हम यहाँ पे अपने सामने इस इमेज को ले आए, तो ये इमेज हमें क्या दिखा रहा है? ह्यूमन की स्किन यानी जिल्द दिखा रहा है। तो जिल्द के ऊपर हमें इस तरह का गोल सा दायरा नजर आ रहा है। तो ये जो फंजाई होते हैं ये स्किन के ऊपर जब अटैक करते हैं तो ये इस तरह से सर्कुलर वाइट एरियाज में अटैक करते हैं, यानी सर्कुलर से वाइट से एरिया बनाते हैं जो, और इस तरह से जब ये यहाँ पे आ जाते हैं, एक दफा अटैक कर लेते हैं ये फंजाई या ये डर्मोफाइट की जो स्पीशीज होती हैं, तो ये फिर हर तरफ चारों तरफ फैल जाते हैं। तो जिसकी वजह से वो जो इन्फेक्टेड एरिया होता है वो रिंग जैसी अपीयरेंस देता है, जिसकी वजह से इसको रिंग वर्म की डिजीज भी कहा जाता है। तो इस तरह से ये फंजाई जो होते हैं वो सबसे ज्यादा स्किन को अटैक करते हैं। इसके अलावा हेयर्स और नेल्स पे भी ये अटैक करते हैं, और अगर हम बात करें स्किन की या हेयर्स या नेल्स की, तो ये उनको खराब कर देते हैं। यानी यहाँ पे हम स्किन देख रहे हैं तो ये नॉर्मल स्किन है और ये वाला जो पार्ट है ये अफेक्टेड है, यानी ये मुतासरा हिस्सा है। तो इस पे इस तरह के वाइट कलर की रिंग के से स्ट्रक्चर नजर आते हैं। तो जिस पर्सन को ये रिंग वर्म की डिजीज जब हो जाती है तो उनमें जो है वो हेयर लॉस का मसला भी स्टार्ट हो सकता है, और नेल्स भी जो है वो क्या होते हैं? मुतासिर होते हैं, यानी नेल डिस्ट्रक्शन, नेल जो होते हैं वो नॉर्मल नहीं रहते। जैसे कि अगर हम यहाँ पे इस इमेज में देखें तो यहाँ पे हमें ये वाले नेल्स जो हैं ये नॉर्मल नजर आ रहे हैं, लेकिन ये वाला जो नेल है ये खराब है। और ये किस वजह से खराब है? ये रिंग वर्म की डिजीज की वजह से खराब हुआ है। अब हम बात करते हैं इस डिजीज के स्प्रेड की या फैलाव की, कि ये डिजीज जो है वो किस तरह से फैलती है। तो ये डिजीज फैलती है डायरेक्ट कांटेक्ट से, यानी अगर एक एनिमल जो है या एक ह्यूमन बीइंग है, अगर उसको रिंग वर्म की डिजीज हो गई है, तो अगर एक नॉर्मल पर्सन जो है वो किसी भी तरीके से इस तरह के इन्फेक्टेड एनिमल्स या पर्सन के साथ इन कांटेक्ट आ जाए, करीब हो जाए, या अगर हम मतलब जो नॉर्मल पर्सन होते हैं वो इस तरह के इन्फेक्टेड पर्सन की स्किन को छू ले या इन्फेक्टेड एनिमल की स्किन को छू ले, तो ये बीमारी हो सकती है। इसके अलावा वो लोग जो कि कॉमन शॉवर्स यूज करते हैं, यानी गुसल करने के लिए कॉमन शॉवर्स का इस्तेमाल करते हैं, या टॉवल्स जिसे तौलिया कहा जाता है उसको शेयर करते हैं, तो इस वजह से भी ये बीमारी फैल सकती है, यानी एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट हो सकती है या मुंतकिल हो सकती है। अब हम बात करते हैं इस डिजीज की प्रिवेंशन, यानी इस डिजीज को कैसे फैलने से रोका जा सकता है और इसको कैसे ट्रीट किया जा सकता है या इसका इलाज कैसे किया जाता है।
تو اس کا جو ٹریٹمنٹ کا میتھڈ اس کا جو بچاؤ کا طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ باتھ یا شاور لینے کے لیے کامن جو پلیسز ہوتی ہیں، مطلب جو عام جگہ ہوتی ہیں جہاں پہ سارے لوگ شیئر کرتے ہیں، تو اس طرح کے جو شاور اور باتھ کے پلیسز ہوتے ہیں ان کو ایوائڈ کرنا چاہیے، ان سے بچنا چاہیے۔ اس کے علاوہ وہ سوئمنگ پولز جو کہ باقاعدگی سے صاف نہیں ہوتے، اس طرح کے سوئمنگ پولز کو استعمال کرنے سے بھی گریز کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ پرسنل ٹاولز یوز کرنے چاہیے، یعنی ہر جو پرسن ہے اس کو اپنا اپنا تولیہ استعمال کرنا چاہیے، اور اس کے علاوہ سپورٹس ویئر جو ہیں وہ اپنے پرسنل ہونے چاہیے، یعنی کھیل کود کے لیے جو لباس استعمال کیا جاتا ہے وہ شیئر نہیں کرنا چاہیے دوسرے پرسنس کے ساتھ یا دوسرے لوگوں کے ساتھ۔ سپورٹس ویئر بھی اپنا ہونا چاہیے۔ اور اگر ہم بات کریں ٹریٹمنٹ یا علاج کی، تو اس کا علاج کیا ہے؟ اینٹی فنگل ٹیبلٹس، یعنی ایسی گولیاں جو کہ فنجائی کے اٹیک کے خلاف استعمال کی جاتی ہیں، تو ان کو اینٹی فنگل ٹیبلٹس کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اینٹی فنگل آئنٹمنٹس، یعنی مرہم کی صورت میں میڈیسنز ملتی ہیں جن کو اگر اس افیکٹڈ ایریا یا متاثرہ حصے پہ اپلائی کیا جائے، لگایا جائے، تو یہ بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح سے اگر صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھا جائے تو اس بیماری کو پھیلنے سے بچایا جا سکتا ہے اور اس بیماری سے بچا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو بیماری ہے رنگ ورم، اس کا ٹریٹمنٹ یا اس کا علاج بھی ممکن ہے۔ اب ہم ڈسکس کرتے ہیں ایک اور ڈیزیز کو جس کا نام ہے ایسکیریسس۔ تو اگر ہم بات کریں ایسکیریسس کی، تو ایسکیریسس کیا ہے؟ ایک یونیورسل ڈیزیز ہے، یعنی پورے ورلڈ میں بہت کامن یہ بیماری ہے۔ اور یہ کہاں پہ، مطلب یہ بیماری کس ایریا کی ہے، ہیومن بینگ کے کس پارٹ کی ہے؟ یہ ہے ہیومن انٹسٹائن کی، یعنی انسان کے اندر جو آنتیں ہوتی ہیں جو کہ ڈائجسٹو سسٹم کا پارٹ ہے۔ تو یہ ڈیزیز جو ہے وہ ہیومن انٹسٹائن کی ڈیزیز ہے جو کہ یونیورسل ڈیزیز ہے، یعنی پوری دنیا میں بہت کامنلی یہ ڈیزیز پائی جاتی ہے۔ اور یہ جو ڈیزیز ہے یہ دنیا کے کن علاقوں میں کامن ہے؟ وہ علاقے جو کہ گندے ہیں، یعنی ان ہائیجینک ایریاز جو ہیں، جو گندے اور ایسے علاقے ہیں جہاں پہ صفائی ستھرائی کا خیال نہیں رکھا جاتا، وہاں کے جو ہیومن بینگز ہیں ان کو یہ بیماری جو ہے وہ زیادہ لاحق ہوتی ہے۔ اور اگر ہم بات کریں کہ کس ایج رینج کے جو ہیومن بینگز ہیں، یعنی کس عمر کے لوگ ہیں، ان کو یہ بیماری ہونے کے چانسز زیادہ ہوتی ہے، تو یہ جو ہے یہ بیماری کامن ہے چلڈرن میں، یعنی ایسے بچے جو کہ 8 سال سے کم عمر کے بچے ہوتے ہیں، ان میں اس بیماری یا ایسکیریسس کے ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ تو ایسکیریسس جو ہے وہ کس وجہ سے ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے راؤنڈ ورم کی وجہ سے، جس کو ایسکیرس لمبریکوائڈس کہا جاتا ہے۔ تو راؤنڈ ورمز کیا ہوتے ہیں؟ راؤنڈ ورم اس طرح کے ڈیزیز کازنگ آرگنزمز ہوتے ہیں جو کہ اس طرح کے لمبے لمبے ورمز ہوتے ہیں جن کے دونوں اینڈ جو ہوتے ہیں وہ پوائنٹڈ ہوتے ہیں، یعنی نوکیلے ہوتے ہیں۔ تو زیادہ تر یہ جو ہے یہ سوائل میں پائے جاتے ہیں، اور ان کے جو ایگز ہوتے ہیں وہ بھی بہت کامنلی گندے ایریاز میں جو سوائلز ہوتی ہیں وہاں پہ یہ کامنلی پائے جاتے ہیں۔ تو زیادہ تر جو 8 سال سے کم عمر کے بچے ہوتے ہیں وہ ان ایریاز میں اگر مٹی میں کھیلتے کودتے ہیں تو ان کے نیلز یا ان کے سکن کے تھرو یہ جو ڈیزیز ہے یا جو آرگنزم ہے، اس کے جو ایگز ہوتے ہیں وہ ہیومن باڈی میں یا چلڈرن کی باڈی میں انٹر کر جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جو کنڈیشن پیدا ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے ایسکیریسس۔ تو یہ انفیکشن یا یہ جو کنڈیشن ہے ایسکیریسس کی، یہ کیوں ہوتی ہے؟ یہ ہوتی ہے انجیکشن آف اسمال ایگز along with food dirty and dusty hands، یعنی وہ لوگ اسپیشلی وہ بچے جو کہ پراپر صحیح طریقے سے ہاتھوں کو دھوئیں گے نہیں اور انہی گندے ہاتھوں سے، یعنی کھیل کود کے فوراً بعد کوئی چیز جو ہے وہ اٹھا کے کھا لیں گے، تو اس طریقے سے یہ جو ایگز ہوں گے، چھوٹے چھوٹے ایگز جو ہوں گے، تو وہ اس پرسن کی باڈی کے اندر چلے جائیں گے۔ تو جب بچوں میں ایسکیریسس کی کنڈیشن ہوتی ہے تو بچے جو ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ پیل یا یلو ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس طرح کے جو بچے ہوتے ہیں ان کی باڈی کے اندر وائٹامن اے کا شارٹیج آ جاتا ہے یا کمی آ جاتی ہے، اور وائٹامن اے جو ہے وہ ہماری نظر کے لیے یا ہماری وین کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو جب وائٹامن اے کی کمی آ جاتی ہے تو اس طرح کے جو بچے ہوتے ہیں ان کی جو آئی سائٹ ہے اور جو وین ہے اس میں کمی ہو جائے گی یا مسئلے ہو جائیں گے۔ اور اگر یہ والے جو ورمز ہیں یہ باڈی کے اندر
رہیں گے تو یہ کیا کریں گے، یہ موو کریں گے پوری باڈی میں، اور یہ جوائنٹس اور نیمونیا جیسی کنڈیشنز کو بھی پروڈیوس کر سکتے ہیں. یعنی ایسکیریسس کے ساتھ ساتھ وہ جو پرسن ہوگا، اسپیشلی جو چلڈرن ہوتے ہیں، ان میں جوائنٹس بھی ہونے کے چانسز زیادہ ہو جائیں گے اور نیمونیا کے چانسز بھی زیادہ ہو جائیں گے. تو جوائنٹس کون سی ڈیزیز ہوتی ہے، اس کے لیے ہم اپنے سامنے یہاں پہ یہ ڈایاگرام لے آتے ہیں. تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو یہ ایک نارمل پرسن ہے، تو اس کی اسکن کا کلر کیا ہے، نارمل ہے. جبکہ جو جوائنٹس والا پیشنٹ ہوتا ہے اس کی اسکن بہت زیادہ زرد یا پیلی پڑ جاتی ہے. اور اگر ہم بات کریں نیمونیا کی، تو نیمونیا کیا ہے، نیمونیا لنگز یعنی ہمارے پھیپھڑوں کا انفیکشن ہوتا ہے. تو جوائنٹس اور نیمونیا جو ہیں ان کے ہونے کے چانسز ہو جاتے ہیں ایسے پرسن میں جس کو ایسکیریسس کی کنڈیشن ہو یا ڈیزیز ہو. تو اب اگر ہم بات کریں پریکاشنز کی یا احتیاطی تدابیر کی، تو اس کے لیے کچھ احتیاطی تدابیر یہ ہیں کہ صفائی کا خاص خیال رکھا جائے. یعنی کہ ہر کھانا کھانے سے پہلے ہاتھوں کو پراپر صحیح طریقے سے دھونا چاہیے. اس کے علاوہ پینے کے لیے ابلا ہوا پانی استعمال کرنا چاہیے. اس کے علاوہ گھروں کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے اور اپنا ارد گرد کا جو ماحول ہے اس کو بھی صاف ستھرا رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. تو اس طرح سے کچھ پریکاشنری میئر سے یا احتیاطی تدابیر سے اس بیماری سے بچا جا سکتا ہے. تو آج ہم نے پڑھا رنگ ورم اینڈ ایسکیریسس کے بارے میں.